لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، بالائی پر پستی لگا کر ہستی میں تو کہتا پھر یہ مستی میں لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ شام و سحر اور رات اور دن ایک ہی ہو یہ ورد تیرا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ واعظ کی تقریر میں اللہ، قرآن کی تفسیر میں اللہ، غازی کی تکبیر میں اللہ، اور مجلس کی تنویر میں اللہ، لا الہ رسول.